السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد آج کا سبق سن لیجئے سلسلہ وار معراج کا یہ سبق ہے پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور قوم پر گزر ہوا جن کے سر پتھروں سے کچلے جا رہے ہیں کچلے جانے کے بعد پھر ویسے ہی ہو جاتے ہیں جیسے پہلے تھے اسی طرح سلسلہ جاری ہے کبھی ختم نہیں ہوتا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں جبریل علیہ السلام نے کہا کہ یہ وہ لوگ ہیں یہ وہ مرد اور عورتیں ہیں جو فرض نماز سے سستی کرنے والے لوگ ہیں پھر ایک اور قوم پر گزر ہوا جن کی شرمگاہ پر آگے اور پیچھے چیتھڑے لپٹے ہوئے ہیں اور اونٹ اور بیل کی طرح چرتے ہیں اور زقوم یعنی کاٹو اور جہنم کے پتھر کھا رہے ہیں آپ نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں جبریل علیہ السلام نے کہا یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اپنے مالوں کی زکات نہیں دیتے پھر آپ کا ایک ایسی قوم پر گزر ہوا کہ جن کے سامنے ایک ہانڈی میں برتن میں پکا ہوا گوشت اور ایک ہانڈی میں برتن میں کچا اور سڑا ہوا گوشت رکھا ہے کہ لوگ سڑا ہوا گوشت کھا رہے ہیں اور پکا ہوا گوشت نہیں کھاتے آپ نے دریافت کیا یہ کون لوگ ہیں جبریل علیہ السلام نے کہا یہ آپ کی امت کے وہ شخص ہیں جن کے پاس حلال اور خوبصورت اور طیب پاکیزہ عورتیں موجود ہیں مگر وہ ایک زانیہ اور فاجرہ کے ساتھ رات گزارتا ہے اور اپنی بیوی کے پاس نہیں آتا اور صبح تک اسی کے پاس رہتا ہے یا آپ کی امت کی وہ عورتیں ہیں کہ جو حلال اور طیب شوہر کو چھوڑ کر کسی زانی اور بدکار کے ساتھ رات گزارتی ہیں پھر آپ کا گزر ایک ایسی لکڑی پر ہوا جو سر راہ واقع ہے جو کپڑا اور شیوی اس کے پاس سے گزرتا ہے اس کو پھاڑ ڈالتی ہے چاک کر دیتی ہے آپ نے جبریل سے دریافت کیا تو جبریل نے کہا یہ آپ کی امت میں ان لوگوں کی مثال ہے کہ جو راستے پر چھپ کر بیٹھ جاتے ہیں اور راہ سے گزرنے والوں پر ڈاکے ڈالتے ہیں پھر آپ کا ایک قوم پر گزر ہوا کہ جس نے لکڑیوں کا ایک بڑا بھاری گٹھڑ جمع کر کے رکھا ہے اور اس کو اٹھانے کی طاقت نہیں رکھتا مگر لکڑی اللہ لا کر اس میں اور زیادہ کرتا رہتا ہے آپ نے پوچھا کہ یہ کیا ہے جبریل علیہ السلام نے کہا یہ آپ کی امت کا وہ شخص ہے کہ جس پر حقوق اور امانتوں کا بوجھ رکھا ہوا ہے لیکن جس کو وعدہ نہیں کر سکتا اور اس وجہ سے بئی ہما اور بوجھ اپنے اوپر لادتا جاتا ہے حق ادا کرنا چاہیے مگر حق ادا نہیں کرتا اور اپنے سر پر اور بوجھ لادتا جاتا ہے پھر آپ کا گزر ایک قوم پر ہوا جن کی زبانیں اور لبیں لوہے کی قینچیوں سے کاٹی جا رہی ہیں اور جب کٹ جاتی ہے تو پھر پہلے کی طرح صحیح سالم ہو جاتی ہیں اسی طرح سلسلہ جاری ہے ختم نہیں ہوتا آپ نے پوچھا جبریل یہ کون لوگ ہیں
تو حضرت جبریل نے کہا، یہ آپ کی امت کے وہ علماء ہیں، یہ آپ کی امت کے وہ خطیب ہیں اور واعظ ہیں، آپ کی امت کے وہ بیان کرنے والے ہیں کہ جو دوسروں کو نصیحت کرتے ہیں، دوسروں کو سمجھاتے ہیں، دوسروں کو نصیحت کرتے ہیں اور خود اس پر عمل نہیں کرتے. یہ حدیث جو میں نے بیان کی ہے ابن جریر اور بزار اور ابو یعلیٰ اور بیہقی میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت نقل ہے. بظاہر پھر ایک روایت اور سن لیجئے کہ انس رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک روایت ہے کہ آپ کا ایسے مقام پر گزر ہوا جہاں نہایت ٹھنڈی اور خوشبودار ہوا آ رہی تھی. جبریل نے کہا، یہ جنت کی خوشبو ہے. پھر ایسے مقام پر گزر ہوا جہاں سے بدبو محسوس ہوئی. جبریل نے کہا، یہ جہنم کی بدبو ہے. بظاہر یہ تمام واقعات بیت المقدس پہنچنے سے پہلے کے ہیں، عروج سما سے پہلے کے ہیں، اس لیے کہ روایت میں ان واقعات کا ذکر براق پر سوار ہونے کے بعد متصلن اور مسجد اقصی میں پہنچنے سے پہلے آیا ہے. اس لیے معلوم ہوا کہ یہ واقعات آسمان پر جانے سے پہلے کے ہیں. بس میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب کو نماز کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی لوگوں کی امانتیں ادا کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اور میں دعا کرتا ہوں کہ زناکاری سے، بدکاری سے، حرام بستروں سے اس امت کے مرد اور عورتوں کی اللہ حفاظت فرمائے. اور دعا کرتا ہوں کہ جو باتیں ہم لوگوں کو بتاتے ہیں، اللہ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بقیہ تفصیل کل انشاءاللہ عرض کروں گا. اس وقت میرے ساتھ پڑھ لیجئے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. دیکھو میں نے یہ پڑھا، آسمان کے دروازے کھل گئے میرے لیے، اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. میں جو دعا مانگوں گا اللہ دعا قبول کرے گا. اے اللہ، تیرے نبی نے کہا ہے تو دعا قبول کرے گا. اے اللہ، ان سارے کے سارے رذائل سے تو ہم سب کی پوری پوری حفاظت فرما. آپ بھی پڑھ لیجئے، میرے لیے آپ بھی دعا کریں، آپ کے لیے میں دعا کروں. اللہ تعالی ہم سب کو دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. بقیہ تفصیل کل انشاءاللہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.